बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हमारा आज का मौजू है मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी का लिखा हुआ तंज़िया व मज़ाहिया मज़मून और आना घर में मुर्गियों का। सबसे पहले हम देखते हैं इस सबक के अहम निकात। सबसे पहले, मुर्गियां पालना मुसन्निफ़ को बिल्कुल पसंद नहीं है। उसका ख्याल है कि मुर्गी का असल मकाम पेट और प्लेट है। मुसन्निफ़ के दोस्त ने मुर्गियां पाली हुई हैं। वो मुसन्निफ़ को मुर्गियों के फ़ायदे बताकर मुर्गियां रखने के लिए कायल करना चाहता है। वो मुर्गियों के फ़ायदे बताता है। उसके ख्याल में मुर्गियों का सबसे बड़ा फ़ायदा तो यह है कि इनकी तादाद में बड़ी तेज़ी से इजाफ़ा होता है। और अंडों के फ़ायदे कि जिस औरत को कुछ भी नहीं बनाना आता वो भी अंडा तो कम से कम बना ही लेती है, हत्ता कि सड़े हुए अंडे भी जलसों में चल जाते हैं। और मुर्गियों के गोश्त का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि इसे जैसे भी पकाओ मज़ेदार ही बनता है और दावतों में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल भी यही होता है। मुर्गियां मुसन्निफ़ को देने की असल वजह यह थी कि उसके घर में मेहमान आ रहे थे और घर में जगह बहुत कम थी। अगले ही दिन मुसन्निफ़ के घर में मुर्गियां और दोस्त के घर में मेहमान आ जाते हैं। मुर्गियां घर में लाने के बाद मुसन्निफ़ को पता चलता है कि दोस्त ने मुर्गियों के हवाले से जितनी बातें बताई थीं सब गलत हैं। मुर्गियां अपने डरबे के अलावा हर जगह रहती हैं। मुसन्निफ़ के पूरे घर का बेड़ा गर्क कर दिया है मुर्गियों ने। मुसन्निफ़ जब भी सोता है, सुबह दोपहर या शाम हो, मुर्ग उसी वक्त अजान देते हैं। उसके बाद दो वाक़यात हैं, एक बारिश वाला वाक़या और एक टेलीफोन वाला वाक़या, और आखिर में दुखी लोगों के लिए एक मैसेज है। अब आते हैं असल सबक की तरफ। मुसन्निफ़ कहते हैं कि कुछ भी हो, मैं घर में मुर्गियां पालने के हक़ में नहीं हूँ। मेरा तो पुख्ता अकीदा है कि इनका सही मकाम पेट और प्लेट है और उनमें इजाफा कर रहे हैं उस पतीली का जिसमें इनको पकाया जाता है। मुसन्निफ़ के दोस्त उनको मुर्गियों के फ़ायदे बताते हुए कहते हैं कि बात ठीक है कि इंसान रोटी पर ही ज़िंदा नहीं रहता, उसे मुर्गे मुसल्लम की भी तो ख्वाहिश होती है। मुर्गी तो एक तरफ, अंडा भी एक बहुत बड़ी नेमत है। ताज़े अंडे खुद खाएं, ख़राब हो जाएं तो होटलों और सियासी जलसों में दुगने दामों बेचिए। और फिर अंडे की सबसे बड़ी खूबी ये भी है कि फोहड़ से फोहड़ औरत भी किसी तरह भी पकाए ये मज़ेदार ही पकेगा। और मज़ीद मुसन्निफ़ के दोस्त ने कहा कि इनकी तादाद में, मुर्गियों की तादाद में बहुत तेज़ी से इजाफ़ा होता है। इनकी नस्ल कभी भी मिटती नहीं है। मुसन्निफ़ कहते हैं कि मैंने कहा कि मुर्गियां फिर खाएंगी क्या? दोस्त ने कहा अपना रिज़्क़ खुद तलाश कर लेती हैं, कीड़े मकोड़े कंकर पत्थर चुक्कर पेट भर लेती हैं। मुसन्निफ़ कहते हैं मैंने पूछा अगर मुर्गियां पालना इस कदर आसान है तो आप अपनी मुर्गियां क्यों देना चाहते हैं? ये सुनकर कहने लगे ये बात आप पहले ही पूछ लेते, अब तक फजूल बहस क्यों की? मुसन्निफ़ के दोस्त ने कहा दरअसल मेरा मकान बहुत छोटा है, आधे में हम रहते हैं और आधे में मुर्गियां। कल से कुछ रिश्तेदार हमारे घर छुट्टियां गुजारने के लिए आ रहे हैं, इसलिए मुर्गियां मैं आपके हवाले करना चाहता हूं। इस तरह दूसरे दिन दोस्त के घर में उसके रिश्तेदार और हमारे घर में उसकी मुर्गियां आ गईं। मुसन्निफ़ कहते हैं कि शुरू में मेरा ख्याल ये था कि इंसान मोहब्बत का भूखा है और जानवर इस वास्ते पालता है कि वह अपने मालिक को पहचाने। घोड़ा, हाथी, कुत्ता सब अपने मालिक को पहचानते हैं, जिससे मालिक को रूहानी खुशी महसूस होती है। लेकिन मुर्गियां मैंने आज तक कोई मुर्गी ऐसी नहीं देखी जो किसी और को पहचाने और जिसको अपने और पराई की तमीज़ हो। मुर्गियां आपसे ज़रा भी मानूस नहीं होती। इसके बाद मुसन्निफ़ ने बताया कि अक्सर लोग एक आम खुशफहमी में मुब्तला हैं कि मुर्ग सिर्फ सुबह के वक्त अजान देते हैं। मुर्गियां अपने घर में लाने के बाद पता चला है कि जब भी मैं सोता हूं तो मुर्ग अजान देता है, वो चाहे सुबह का वक्त हो, दोपहर का वक्त हो, शाम का वक्त हो या रात का वक्त हो। आजकल भी छोटे कस्बों में आपको ऐसे खुश अकीदा लोग मिल जाएंगे जिनका ईमान है कि मुर्ग अजान न दे तो सुबह की रोशनी नहीं फैलती। आम तौर पर मुर्ग की आवाज़ उसकी जिसामत के लिहाज से 100 गुना ज़्यादा होती है और इनकी आवाज़ इतनी तेज़ और तीखी है कि मुर्दा भी इनकी बांग सुनकर कफन फाड़ कर उठ बैठे। कहते हैं बुजुर्गों से सुना है कि मुर्ग अजान देकर खुदा की हम्दो सना बयान करता है। मिर्ज़ा अब्दुल वदूद बेग को इस बात का पता चला तो फरमाने लगे कि अगर ये जानवर वाकई इतना इबादत गुजार है तो फिर लोग इसे शौक़ से खाते क्यों हैं? उसके बाद दो वाक़यात हैं। एक वाक़या यह है कि एक दिन मूसलाधार बारिश हो रही थी। मुसन्निफ़ कहते हैं मैं थका मांदा बारिश में भीगता हुआ घर पहुंचा
تو دیکھا کہ 3 مرغے میرے پلنگ پر ہیں، سفید چادر پر جا بجا پنجوں کے تازہ نشانات ہیں۔ مجھے اس بات پر بہت غصہ آیا اور میں نے اپنی بیوی سے سخت لہجے میں کہا کہ بس بہت ہو گیا، آج 2 ٹوک فیصلہ ہو جائے، اب گھر میں یا تو مرغیاں رہیں گی یا پھر میں رہوں گا۔ میری بیوی ذرا پریشان ہو گئی، اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور خوفزدہ ہو کر بولیں، اتنی بارش میں آپ کہاں جائیں گے؟ اور دوسرا واقعہ یہ تھا، مصنف کہتے ہیں کہ ایک دن ٹیلی فون کی گھنٹی بجی، میں نے لپک کر ریسیور اٹھایا، میرے ہیلو کہنے سے پہلے ہی مرغ نے میری ٹانگوں کے درمیان کھڑے ہو کر اذان دی، اور جن صاحب نے فون کیا تھا انہوں نے سمجھا کہ شاید کسی پولٹری فارم میں کال مل گئی ہے، تو اس لیے انہوں نے سوری رانگ نمبر کہہ کر میرے بات کرنے سے پہلے ہی ریسیور رکھ دیا۔ مرغیوں کے بارے میں ایک اور مایوس کن انکشاف بھی ہوا۔ مصنف کہتے ہیں کہ آپ انہیں کچھ بھی کھلا دیں مگر کیڑے مکوڑے کھانے سے انہیں باز نہیں رکھ سکتے۔ اور بہت سے لوگ ایک اور غلط فہمی میں مبتلا ہیں کہ مرغیاں اپنے ڈربے میں ہی رہتی ہیں۔ مصنف کہتے ہیں میں یہ غلط فہمی بھی دور کر دوں کہ مرغیاں ڈربے کے سوا ہر جگہ نظر آتی ہیں، اور جہاں نظر نہیں آتی وہاں اپنا ثبوت چھوڑ جاتی ہیں۔ مصنف کہتے ہیں میں نے 12 غسل خانے سے انڈے اور کتابوں کی الماری سے جیتے جاتے چوزے نکلتے دیکھے۔ لحاف سے کڑک مرغی اور ڈربے سے شیو کی پیالی برآمد ہونا تو روز کی بات تھی۔ مصنف کہتے ہیں کہ میرا گھر اب اچھا خاصا پولٹری فارم بن چکا تھا، فرق صرف یہ کہ پولٹری فارم میں اتنے لوگوں کے رہنے کی جگہ نہیں ہوتی جتنے کہ میرے گھر میں رہتے ہیں۔ اور آخر میں یہ پیغام دیتے ہیں کہ جو لوگ دنیا کے غموں سے پریشان ہیں انہیں چاہیے کہ مرغیاں پال لیں، کیونکہ مرغیاں پالنے کے بعد مرغیاں اس کو اتنا تنگ کریں گی کہ مرغیوں سے پہلے والی زندگی اس کو جنت کا نمونہ معلوم ہوگی۔ چند اہم چیزیں جو اس میں آپ یاد رکھیں گے، نمبر 1، مرغیاں کس نے رکھی ہوئی ہیں؟ مرغیاں رکھی ہوئی ہیں مصنف کے دوست نے، جبکہ مصنف کو مرغیاں پسند نہیں ہیں اور دوست ان کو مرغیاں دینا چاہتا ہے کیونکہ اس کے گھر میں جگہ کم ہے، اس کے گھر میں آ رہے ہیں اس کے کوئی عزیز چھٹیاں گزارنے کے لیے، اس لیے وہ مصنف کو مرغیوں کے فائدے بتاتا ہے، اور جب مصنف قائل نہیں ہوتا تو اس کو اصل بات بتاتا ہے، اور اس طریقے سے مصنف کے گھر میں مرغیاں اور دوست کے گھر میں رشتہ دار آ جاتے ہیں۔ جب مصنف کے گھر میں مرغیاں آ جاتی ہیں تو اس کو پتہ چلتا ہے کہ جتنی باتیں اس نے سنی تھیں مرغیوں کے بارے میں یا دوست نے بتائی تھیں وہ ساری کی ساری غلط ثابت ہوئی ہیں، کیونکہ مرغیاں گھر میں لانے کے بعد مصنف کو پتہ چلا ہے کہ مرغیاں ڈربے کے علاوہ ہر جگہ رہتی ہیں، مرغیاں کبھی مانوس نہیں ہوتی باقی جانوروں کی طرح، ان کو چاہے سونے کے نوالے بھی کھلا لو وہ پھر بھی کیڑے مکوڑے کھانے سے باز نہیں آئیں گی۔ ڈربے کے علاوہ ہر جگہ مرغیاں آپ کو نظر آئیں گی اور آپ کے پورے گھر کا ستیہ ناش کر دیں گی۔ مصنف جب بھی سوتا ہے تو مرغ اذان دیتا ہے اور اس کی آواز اتنی تیز اور تیکھی ہے کہ اس کی آواز سن کر کوئی بھی سویا نہیں رہ سکتا۔ اس کے بعد 2 واقعات، وہ بارش والا واقعہ اور ٹیلی فون والا واقعہ، اور آخر میں جو اس نے میسج دیا ہے، جو پیغام دیا ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں ہم بہت دکھی ہیں، ہم پریشان ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ مرغیاں رکھ لیں، کیونکہ مرغیاں اتنا تنگ کریں گی کہ مرغیوں سے پہلے والی زندگی جنت کا نمونہ معلوم ہوگی۔ اردو ادب کے نامور مزاح نگار، طنز و مزاح کی دنیا کا ایک منفرد اور بڑا نام مشتاق احمد یوسفی ہے، جنہوں نے اردو ادب کو جدید طرز اور نیا لب و لہجہ عطا کیا۔ ان کی عظمت فن کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے ابن انشا اور ڈاکٹر ظہور فتح پوری نے کہا تھا کہ 20ویں صدی کا عہد مشتاق یوسفی کا عہد ہے۔ مشتاق احمد یوسفی معاشرتی و سماجی مسائل کو بڑے شگفتہ انداز میں تحریروں میں سمو کر ان سے حاصل ہونے والے نتائج کو مزاحیہ انداز میں پیش کرتے ہیں۔ مشتاق احمد یوسفی کو بلا شبہ دور حاضر کا سب سے بڑا مزاح نگار تسلیم کیا جاتا ہے۔ آپ نے بینکنگ کونسل کے سربراہ کی حیثیت سے خدمات سر انجام دیں۔ یہ مضمون اور آنا گھر میں مرغیوں کا ان کی تصنیف چراغ تلے سے لیا گیا ہے۔ جب آپ سیاق و سباق کے حوالے سے تشریح کریں گے تو یہی پوائنٹس جو ہم نے ڈسکس کیے ہیں، یہی اہم نکات جو ہیں، ان سے ہی سیاق و سباق بن جائے گا۔ سیاق و سباق کتنا ہم نے لکھنا ہوتا ہے؟ 8 سے 12 لائن۔ تو سیاق جو اس پیراگراف سے پہلے ہے، سباق جو اس پیراگراف کے بعد کی جو سٹوری ہے، جو کہانی ہے، جو باتیں ہیں وہ سباق میں شامل ہوتی ہیں۔
تو اس طریقے سے 8 سے 10 لائنیں انہی اہم نکات سے بن جائیں گی۔ اس کے بعد جب آپ تشریح کریں گے تو تشریح کے لیے آپ کو حوالہ جات کی ضرورت ہوگی۔ وہ حوالہ جات ہم نے ایڈ کر دیے ہیں، اس میں شامل کر دیے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ جب آپ سیاق و سباق کے حوالے سے تشریح کریں تو جہاں سے آپ تشریح کی ہیڈنگ دیتے ہیں وہاں سے آپ کا سوال 10 نمبر کے لیے شروع ہوتا ہے۔ کل 12ویں کلاس میں یہ جو سوال ہے سیاق و سباق کے حوالے سے تشریح، یہ 15 نمبر کا سوال ہوتا ہے۔ سبق کے عنوان کا 1 نمبر، مصنف کے نام کا 1 نمبر، اور 3 نمبر کے لیے آپ لکھتے ہو سیاق و سباق، اور پھر اس کے بعد 10 نمبر کے لیے آپ تشریح کرتے ہو۔ تو تشریح جو ہے وہ آپ کی 2.5 سے 3 صفحات کی ہونی چاہیے، اور اس میں آپ کے ہر پیج پہ 2 جو حوالہ جات ہیں وہ ہونے چاہیے۔ وہ اشعار بھی ہو سکتے ہیں اور وہ نثری حوالے بھی ہو سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو ہمارا آج کا لیکچر ضرور پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی اس کو سبسکرائب لازمی کر لیں، تاکہ آنے والے نئے لیکچرز جو ہیں وہ آپ کو ملتے رہیں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے لیکچر کے ساتھ آپ کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے۔ تب تک کے لیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔